अच्छा, मैं इसी बात को, हुज़ैफा भाई की बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। हजरत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह आज से कोई 100 साल पहले बरतानिया आला तालीम हासिल करने गए थे। आप देखते हैं कि हमारे जितने यूथ एक्टिविस्ट हैं या हमारे जितने आज के दौर के ये लोग हैं, आपने ऑब्जर्व किया होगा कि ये जब भी बाहर से आते हैं वापस तो पूरा टब्बर इकट्ठा हो जाता है कि जी उसे की देख के आए हो, कितने खूबसूरत नज़ारे थे, कितने खूबसूरत लोग थे, और वो बड़ी खुशी से आके बताता है कि नहीं पाकिस्तान से कुछ भी नहीं रखे, जो कुछ है उसे ही है। इकबाल रहम और आज के दौर में इंटरनेट भी है, आज के दौर में टेलीविजन भी है, उसके बावजूद लोग वेस्ट को आइडियलाइज करते हैं कि किसी और से पूछे, हालांकि पता उन्हें सब होता है। आज जो है आज से 100 साल पहले हजरत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जब आला तालीम हासिल करके तशरीफ लाए वापस, तो पूरा पिंड इकट्ठा हुआ इंतजाज इकबाल के, इकबाल व्हाट हैव यू सीन देयर, क्या वहां के नजारे और अट्रैक्शंस तुम्हें अपनी तरफ माइल कर सकी? बड़ा खूबसूरत जवाब देते हैं, कहते हैं खीरा ना कर सका मुझे जलवा दानिश फरंग। लोगों ने कहा इकबाल की वेख के आगे कि तुम्हें फरंगियों के अट्रैक्शंस, उनके जलवे, उनकी खूबसूरती, वहां की इमारत तुम्हें अपनी तरफ माइल ही नहीं कर सकी। इकबाल कहते हैं हाँ, वजह यह है कि खीरा ना कर सका मुझे जलवा दानिश फरंग, क्योंकि सुरमा था मेरी आंख का खाके मदीना हो नजब। जब मेरी आंखों का सुरमा वो खाके मुबारक हो जहां मेरे हजरत सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम के कदमैन मुबारकैन लगे, या हजरत अली करमल्लाहु वजह करीम के कदमैन मुबारकैन लगे, तो फिर मेरे आगे ये मगरिब के ये जो नज़ारे हैं ये मैटर, इट डजंट मैटर्स। तो आज के नौजवान को ये समझना चाहिए है कि तुम जितना मगरिब के गिट्टों में जाके बैठो, एट द एंड ऑफ द डे तुम्हें उनकी तहजीब का इसी से अंदाजा हो जाता है कि वो काले और गोरे में कितना फर्क करते हैं। आज अमेरिका के हालात आपके सामने हैं। आज जो लोग नेल्सन मंडेला को खिराज तहसीन पेश करते हैं, मैं जरूर खिराज तहसीन पेश करूंगा नेल्सन मंडेला को, लेकिन ये बात याद रखिएगा, काले और गोरे में फर्क मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया। आपने फर्क खत्म फरमा दिया, खुतबा हुज्जतुल विदा में खुद कह दिया था कि किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर कोई सबकत हासिल नहीं, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर फौकियत हासिल नहीं। इस जात पात के फर्क मिटा दिए थे। वो शाहों को गदा करने वाला, गदाओं को बादशाह करने वाली जाते मुबारका थी। वो सिर्फ एक चीज मानते थे, तकवा, किरदार, इखलाक। दैट इज मोर पावरफुल देन ये सो कॉल्ड जो आज की हम दौलत और ये बड़ी बड़ी गाड़ियां और मकानात को देख के इंस्पायर हो रहे होते हैं, इंप्रेस हो रहे होते हैं। उस वक्त जब फतह मक्का हुआ तो बड़े हसीन और जमील और अमीर कबीर सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन मौजूद थे, लेकिन हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिलाल उठो, काबे की छत पे जाके अजान दो। उस वक्त सारी जात पात ए टू ज़ेड सब कुछ फर्क मिटा। एंड वन थिंग इज मोर देन इम्पोर्टेंट, आज जो हम लोग एक खेश कबीले के पीछे दुश्मनियां पाल रखते हैं और एक दूसरे के घरों के रास्ते बंद किए होते हैं गांव देहातों में, आप ये देख लीजिए कि अबू जहल और अबू लहब हजूर अलैहिस्सलाम के सगे चचा होने के बावजूद सहाबा के भाई नहीं बन सके, लेकिन हबशा से बिलाल हबशी आगे भाई बन गए, फारिस से सलमान फारसी आगे भाई बन गए, रूम से सुहेब रूमी आगे भाई बन गए। कैसे? ये वो रिश्ता होता है जो कि खूनी रिश्तों से बढ़ के ये रूहानी रिश्ते होते हैं, जिनकी निस्बत रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की निस्बत से होती है। लिहाजा आज हमें ये देखना चाहिए कि हमारी दोस्ती और दुश्मनी का म्यार अगर है तो फकत रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारक होनी चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। मुझे पता है कि जब मैं मैट्रिक में था, मेरी क्लास के 2 बच्चे मुझे नहीं जानते थे। उसके महीने डेढ़ के बाद जब हम लोग, मुझे ये भी वक्त याद है जब गले में मैंने वो स्कूल की बोतल लटकाई होती थी पानी वाली, और वो रेडी वाला वो जो ट्रॉली वाला बैग होता था वो लेके आता था, 600 किताबें बीच में रखी होती थी स्कूल की, और उस वक्त कोई जानने वाला नहीं था, कोई इज्जत वकार मर्तबा नहीं था। एक वक्त वो भी आया कि जब पहली मर्तबा कहीं पब्लिक में जाके रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की हुर्मत और नामूस के लिए उठे, तो पता चला कि यार हमारे तो अब दाम ही जो है वो किसी के काबिल फरोख्त उस तरह रहे ही नहीं कि कोई हमें खरीद सके। तब अंदाजा हुआ कि जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, आका आपने हमें खरीद के अनमोल कर दिया। तो दिस इज द फैक्ट। हम लोग जब तक रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की गुलामी को नहीं अपनाएंगे, हम दुनिया में धक्के खाएंगे, दुनिया में जलील और रुसवा होंगे। ये मैं हुकाम बाला से भी कहता हूँ कि जब तक तुम लोग ये इंटरनेशनल प्रेशर में आके कौम की बेटियों को बेचोगे, जब तक इंटरनेशनल प्रेशर में आके तुम किसी गुस्ताखा को मुल्क से बाहर फरार करके 1.5 लाख लोगों को गिरफ्तार कर दोगे और मासूम लोगों को शहीद करके नामालूम अफराद का नाम ले आओगे, ये बात याद रखना, दुनिया तुम्हें
دھکے مارے گی, دنیا تمہیں بھکاری کہے گی. ہمارے وزرائے اعظم بھی جب انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ جائیں گے تو لوگ ان کی چیکنگ کس طریقے سے کرتے ہیں, یہ میں یہاں پر بات نہیں کر پاتا آپ لوگوں کے سامنے. لیکن اگر عزت اور وقار واپس حاصل کرنا ہے تو طیب اردگان کی طرح اتنے دلیر بن جاؤ کہ کم از کم اسرائیلی صدر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کے قابل رہو. جب یہ وقار اور مقام ہوگا تو پوری امت مسلمہ کی امید طیب اردگان بنتا ہے. وہ صرف ترکی والوں کے لیے نہیں, جس طریقے سے کسی دور میں پاکستان کو پوری امت کا ایک امید کی کرن سمجھا جاتا تھا, آپ کو رخ ترکی کی طرف ہے. ہمیں دکھ ضرور ہوتا ہے کہ آج ہمیں وہ امپورٹنس نہیں ملتی, لیکن ساتھ خوشی یہ ہوتی ہے کہ ہم میں اگر لوگ غفلت برت رہے تھے تو اللہ نے ترکی میں کوئی مرد کلندر پیدا کر دیا. لیکن مجھے خوشی تب ہوگی جب پاکستان کے ہر دوسرے گھر سے طیب اردگان جیسے درویش پیدا ہوں گے انشاءاللہ. ہر دوسرے گھر سے ارطغرل غازی جیسے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھنے والے ایسے درویش پیدا ہوں گے. وہ حیدر کرار کے وہ شیر پیدا ہوں گے جو حقیقی معنوں میں مسلمانوں کو ان کا کھویا ہوا وقار, وہ عزت, وہ مرتبہ, وہ مقام واپس لا کے دے سکیں گے. جی جی بالکل ایسا ہی ہے. اسی کے ساتھ ہم تھوڑے سے کامنٹس دیکھتے ہیں, لوگ بہت زیادہ کامنٹس کر رہے ہیں. اچھا, زوحا مہر کہتی ہیں حذیفہ بھائی مینٹورم جنون پاکستان. تھینک یو. جی زوحا مہر پھر سے کہیں گے شاہر سلوی بھائی بیسٹ ایگزامپل آف پاکستان, پراؤڈ پاکستان. جزاک اللہ بہن, بہت شکریہ. فریہ منیر کہہ رہی ہیں گریٹ شاہیر. اور جی نور فاطمہ کہہ رہی ہیں روز ڈوبتا ہوا سورج مجھے سبق دیتا ہے, اقبال مغرب کی طرف جاؤ گیا تو ڈوب جاؤ گے. جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے مغرب کی طرف. درست بات, روزانہ یہ سبق دیتا ہے سورج کہ وہ مشرق سے ہی طلوع ہوا ہے. جب میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے میرا وطن وہی ہے, میرا وطن وہی ہے. یہ بھی اقبال نے کہا تھا کہ میرے آقا علیہ السلام کو اپنے اس شاہ کے کرام کی ٹھنڈی ہوا آئی کہ یہاں سے کوئی غازی المدین پیدا ہوگا, یہاں سے کوئی ممتاز قادری پیدا ہوگا, یہاں سے کوئی غازی تنویر پیدا ہوگا, یہاں سے کوئی غازی عامر چیمہ پیدا ہوگا. کہ دنیا کے کسی نکڑ میں بھی کوئی گستاخ اٹھتا ہے تو پاکستان کے لوگ جاتے ہیں, چاہے فرانس میں ہو, چاہے جرمنی میں ہو, چاہے برطانیہ میں ہو, چاہے دنیا کے کسی کونے میں ہو. تو یہ مشرق کا یہ تو کمال ہے نا الحمدللہ. حضور کو اپنے غلاموں کی خوشبو تو یہاں سے آئی. قائد اعظم جیسے لوگ غازی المدین کا کیس لڑ رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. شہراز عبد المناف کہتے ہیں کہ آپ کو فرسٹ ٹائم لائیو سن رہا ہوں, ماشاء اللہ جیسا سنا تھا اس سے بھی آپ کی پرسنالٹی بیسٹ ہے. بہت شکریہ ہمارے بھائی کا, جزاک اللہ خیر. بس آپ اس نظریے کو لے کے چلیں. یہ ایک اور کمنٹ آیا انہیں کا, شاہد بھائی کی بات سیدھا دل کو لگتی ہے, ماشاءاللہ شاہد بھائی. کیسے دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں قوت پرواز مگر رکھتی ہے. تو انسان must be straight forward. آپ کی صحیح سیم یہی الفاظ یہ زینی گل کہہ رہی ہیں جو آپ نے ابھی ابھی کہا ہے. ہاں واہ, یہ دیکھیں موقع کی مناسبت سے. جی بالکل. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی بھی ہمیں کچھ بہتری آ سکتی ہے؟ ہم وہ چیزیں جو ہم کھو چکے ہیں وہ واپس حاصل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بہن, حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ سے جب میں نے ان کی ساری شاعری پڑھی نا, and I asked him a question کہ how to unite the entire Muslim Ummah, اور یہ بکھرے ہوئے شیرازے کو جو کہ فرقہ واریت میں ڈوب چکا ہے اور غرق ہو چکا ہے, جو سندھی بلوچی پنجابی پٹھان میں آپس میں لڑ بیٹھ چکا ہے, جو اجمی اور عربی میں آپس میں لڑ بیٹھا ہے, اس کو دوبارہ کیسے یونائٹ کیا جا سکتا ہے؟ تو میں وہی فارمولہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا جواب اگر مجھے ملا مختصراً, میں نے اسے اگر پریسائز کر کے لکھا تو وہ یہی تھا کہ the power that can grow the dead body of Ummah is Islam, and all that Islam lies in ishq Rasul علیہ الصلوۃ والسلام. کہ وہ قوت جو مسلمانوں کے مردہ ضمیر کو جھنجھوڑ کے دوبارہ زندہ کر سکتی ہے, اس قوت کا نام اسلام ہے, اور سارے کا سارا اسلام اگر کچھ ہے تو فقط عشق رسول علیہ الصلوۃ والسلام. وہاں کہتے ہیں کہ مثل بو قید ہے غنچے میں پریشان ہو جا, رخت پر دوش ہوائے چمنستاں ہو جا, ہے تن مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا, نغمہ موت سے ہنگامہ طوفاں ہو جا. قوت عشق سے
ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، اور عقل ہے تیری سپر عشق ہے شمشیر تیری، میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری، ماں سوا اللہ کے لیے آنکھ ہے تکبیر تیری، تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ میں بچپن میں آپ لوگوں نے بھی میرے خیال ہے ہر کلاس میں جب بھی کوئی پروگرام آرگنائز ہوتا ہے، حذیفہ بھائی بھی مسکرا رہے ہیں، یہ شعر لازمی سنا ہوگا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ یہ پاکستان میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والا شعر ہے، لیکن میں زیادہ تر کوشش کرتا ہوں کہ ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کروں۔ میں نے اقبال رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ مجھے اس شعر کی سمجھ نہیں آئی، یہ تو سمجھ آ گیا کہ اللہ کہتا ہے تم نے میرے حبیب سے وفا کی تو میں تمہارا ہو گیا، لیکن یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے، سب کچھ تمہارا ہو گیا۔ میں نے کہا یہ میں اپنی پریکٹیکل لائف میں دیکھنا چاہتا ہوں امپلیمنٹ ہوتا ہوا۔ تو جب میں نے ایک 8,000 کمانے والے ایلیٹ فورس کے سپاہی کی پھانسی کے بعد اس کے جنازے کا منظر دیکھا تو مجھے سمجھ آ گئی یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ Then it doesn't matter if a governor is in front of you. Then it doesn't matter if امریکہ یا کسی پنڈ کا چودھری is in front of you. The only thing matters is کہ غلامی رسول جو ہے وہ رشتہ ہے کہ آپ اگر ان کے غلام ہیں تو تب آپ ہمارے امام ہیں۔ Then it doesn't matter کہ آپ کی ایج کیا ہے، آپ کی نوکری کیا ہے، آپ کا ذریعہ معاش کیا ہے، آپ امیر ہیں یا غریب ہیں، it doesn't matter. Then آپ کو دنیا سیدنا بلال کہہ کے ہی بلائے گی۔ دین دنیا اپنے بچوں کے نام، اور تجھ کو چاہیے کتنی رفت ہے فراز، ماؤں نے تیرے نام پہ بچوں کے نام رکھ دی۔